बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर एंड ईद मुबारक आप सबको मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से, लाहौर रंग की पूरी टीम की तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और गुड मॉर्निंग लाहौर की इस खुसूसी ईद ट्रांसमिशन में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ, इस दुआ इस उम्मीद के साथ कि आपके ईद के जो तीनों दिन हैं और फिर आने वाला हर दिन इंतहाई खुशगवार बहुत ज़बरदस्त गुजरेगा। अच्छा व्यूअर्स, जब हम ईद उल अज़हा की बात करते हैं, कुर्बानी की ईद की बात करते हैं, सो बेसिकली कुर्बानी का मकसद यही है कि अल्लाह ताला की रज़ा, अल्लाह ताला की खुशनुदी की खातिर जो है वो रब के आगे सरेंडर करना, सर्वसजूद होना। और इस सब के साथ साथ जब हम सुन्नत इब्राहीमी की बात करते हैं तो इसका तकाजा भी डेफिनेटली यही है कि हम ज़िंदगी के हर शोबे में, हर मामले में ईसार का, कुर्बानी का मुजाहरा करें। और डेफिनेटली ईद है और इस तरह की जितनी भी खुशियाँ होती हैं उसमें अपने उन बहन भाइयों का भी ख्याल रखें जो मौशी तौर पर हमसे पीछे रह गए हैं। और फिर यही बात है, यही एसेंस है जो ईद का मज़ा जो है वो दोबाला कर देता है। सो वी होप कि आपकी आने वाली हर ईद जो है वो बहुत अच्छी गुजरे और ये भी जो ईद है वो बहुत अच्छी गुजरे। ईद का पहला दिन अभी मतलब आगाज़ ही है, सो आई एम श्योर कि बहुत से लोग अभी भी सुन्नत इब्राहीमी की अदायगी में मसरूफ़ होंगे। कुछ देर बाद कुछ लोगों को जब कसाई वगैरह मिल जाएगा तो इसको स्टार्ट करेंगे। कुछ लोग बड़े कम ऐसे होते हैं लेकिन वो बड़ा अर्ली फ्री भी हो जाते हैं, लेकिन वो उनका ये होता है कि वो रेगुलर हर साल का वो सिस्टम होता है। सो ऐसे भी कुछ लोग होते हैं। बट बहरहाल ये जो सिलसिला है बहुत ही खूबसूरत सिलसिला है जो अगले 3 रोज़ तक जारी रहेगा। आज का दिन, फिर आने वाले 2 दिन। लेकिन हम आपकी ईद को खुशगवार बनाने के लिए बहुत ज़बरदस्त ट्रांसमिशन और बहुत ही डिस्टिंग्विश किस्म के गेस्ट आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं। गेस्ट का तारुफ आपसे करवाती चलूँ एंड आई डोंट नो कहाँ से स्टार्ट करूँ, बिकॉज तीनों मेरे बहुत अच्छे कॉलीग्स, बहुत अच्छे दोस्त हैं। मेरा इनसे बहुत अच्छा ताल्लुक़ है, मीडिया फ्रेटर्निटी से ही ये लोग हैं। सबसे पहले मेरे बहुत अच्छे दोस्त, मेरे कॉलीग भी रह चुके हैं और ही हैज़ बीन एंकर ऑन अ डिफरेंट चैनल। अभी वैसे ये ब्रेक पर है लेकिन इस दौरान ये अपना बिजनेस कर रहे हैं और इसके साथ साथ डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन है कज़ाकिस्तान हाउस के, विच इज़ ऑल्सो द कज़ाकिस्तान कॉन्सुलेट। अबूज़र मौज़म इस वक्त हमारे साथ इस ट्रांसमिशन का हिस्सा है। थैंक यू सो मच अबूज़र फॉर जॉइनिंग अस इन दिस ट्रांसमिशन एंड ईद मुबारक। खैर मुबारक और बहुत बहुत शुक्रिया आपका और सब देखने वालों को जी ईद मुबारक। खैर मुबारक। मूविंग फॉरवर्ड आपकी तरफ अभी आएंगे दोबारा। अगली जो मेहमान मौजूद है मेरी बहुत अच्छी दोस्त, अगेन ये मेरी कॉलीग भी रह चुकी हैं और आप सब इनको मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर, मुख्तलिफ टीवी स्क्रीन्स पर देखते भी रहे हैं। आजकल भी एक प्राइवेट टीवी चैनल जो कि पाकिस्तान के टॉप मीडिया चैनल्स में उसका शुमार होता है, वहाँ पर एंकर भी हैं, प्रोग्राम को भी होस्ट कर रही हैं। एमन चौधरी इस वक्त हमारे साथ इस ट्रांसमिशन का हिस्सा है। थैंक यू सो मच एमन एंड Thank you for inviting me and Eid Mubarak to you and all of you. खैर मुबारक। और मज़ीद आगे बढ़ेंगे और इरफान आपको इसलिए वेट मैंने कराया क्योंकि आप थोड़ा सा लेट आए हैं, लेकिन खैर है। मेरे बहुत अच्छे, मेरे बहुत प्यारे दोस्त, मेरे बहुत अच्छे कॉलीग भी रह चुके हैं, अभी भी इनके साथ बहुत अच्छा ताल्लुक़ है। ये भी अब एक बहुत ज़बरदस्त एक चैनल है पाकिस्तान के, मतलब अब नया चैनल है लेकिन टॉप मीडिया चैनल्स में इसका भी बड़ी तेज़ी के साथ शुमार होने लग गया है। वहाँ पर ये स्पोर्ट्स को हेड करते हैं, पूरा डिपार्टमेंट इनके अंडर है। स्पोर्ट्स एंकर, स्पोर्ट्स एनालिस्ट, इनको भी आप मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर स्पोर्ट्स के तज्जियाकार के तौर पर देखते रहते हैं। इरफान ज़हीर इस वक्त ट्रांसमिशन में हमारे साथ मौजूद है। इरफान, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन गुड मॉर्निंग लाहौर एंड ईद मुबारक। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपको और तमाम देखने वालों को बहुत बहुत ईद मुबारक एंड थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन द ईद डे। बहुत शुक्रिया। आप बहुत डाउन मुझे क्यों लग रहे हैं? मतलब लाइक हंसे खिलखिलाए, ईद का पहला दिन है। सो के उठे हैं अभी तो आस्ता आस्ता, फिर अभी डे तो शुरू हुआ है ना अभी। अच्छा बिल्कुल, हमने आपको 3 घंटे दिए हैं लाइक कि आप जरा गुजार के फ्रेश होकर आ जाएं। लेकिन चले लेट्स स्टार्ट फ्रॉम यू। आप बताएं मतलब कैसी गुजर रही है ईद? अभी मतलब अभी तो आगाज है लेकिन पहले जो 2-3 घंटे हैं कैसे गुजरे? बाकी के दिन की क्या मसरूफियत है? कुर्बानी का क्या सीन है? और नॉर्मली ईद उल अज़हा क्या सीन होता है? ज़्यादा देखिए इसका और ओबियसली दूसरी ईद का डिफरेंस हो, इसमें कुर्बानी का आपने और मेल का इसमें थोड़ा सा रोल थोड़ा बढ़ जाता है और हमारी कोशिश यही होती है कि एज सुन एज पॉसिबल आपको कसाई मिले। और इसको पहले ही प्लान किया हुआ था कि आपकी ईद की नमाज थोड़ी अर्ली हो जाती है। हाँ। और उसके राइट आफ्टर दैट फिर आपने कुर्बानी करनी होती है, तो अभी वो प्रोसेस समाउ चल रहा है। फिर इधर आना था तो वो
گھر والے دے آر لوکنگ آفٹر اٹ, تو میں پھر اس کو کروا کے تو ادھر آ چکا ہوں. اچھا آپ کروا کر آئے ہیں, یعنی یو آر ون آف دا لکی پرسن جن کو عید کے پہلے دن کسائی مل جاتا ہے اور بڑا ٹائملی مل جاتا ہے, ورنہ نارملی اس عید پر پہلے دن جو ہے بہت سے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے لیکن مل جاتا ہے, ریٹ تھوڑا زیادہ ہوتا ہے, وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نہیں, ہم تو ریٹ زیادہ بھی دینے کو تیار ہوں لیکن پھر بھی نہیں ملتا ایسا, مطلب وہ انہی کے ساتھ ہوتا ہے جن کا ہر سال ایک ہی کسائی رہتا ہے, سو نارملی ایسا ہی ہوتا ہے. بٹ اگر کسائی نہ ملے تو کچھ لوگ پھر خود بھی یہ فریضہ سر انجام عرفان کی شکل دیکھ کے نہیں لگتا, مجھے نہیں لگتا عرفان یہ کام کر سکتے ہیں. عرفان کرتے ہیں, اتنا دل جگر گردہ ہے, دل گردہ تو ہے لیکن آتا نہیں ہے, جو کام نہیں آتا وہ میں کرتا نہیں. سیزنل کسائی تو بہت ہوتے ہیں. بٹ خیر ایمن, آپ کی عید کی کیا نارملی تیاریاں ہوتی ہیں؟ مطلب آپ تو obviously میڈیا کے جو لوگ ہوتے ہیں, جیسے ہم بھی آج اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں, پھر اس کے بعد گھر جا کے گھر والوں کے ساتھ عید سیلیبریٹ کریں گے. کر رہی ہیں بیسیکلی اپنی, ہاں ایک قربانی وہ ہے, ایک قربانی یہ ہے جو عید کے دن پہ قربانی ہم ہر سال دیتے ہیں. بٹ نارملی آپ کی کیا ایکٹیویٹی ہوتی ہے؟ پھر دفتر ابھی جانا ہے, کیا آپ کی کیا مصروفیت؟ روما یہی ہے کہ صبح ناشتے پہ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں, کیونکہ اس کے بعد پورا دن کا اسکیجول تو آپ کو آفس کا ہوتا ہے, نہیں پتا ہوتا ہے کہ کب آپ آئیں گے. اگر آفس میں آپ لیٹ تک ہے تو سارا دن تو آپ گھر والوں کے ساتھ نہیں ہیں, تو صبح ناشتے پہ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں, ایٹ لیسٹ ناشتے پہ تو سب تھوڑا ٹائم اسپینڈ کر لیں, اینڈ دین آفس, بس یہی روٹین. اچھا آفس, اچھا آپ کی ابھی مطلب 1 سال ہوا ہے, 1.5 سال شادی کو, تقریباً اتنا ہی عرصہ ہوا ہے. پہلے کی عیدیں کیسی تھیں اور اب کی عید کیسی ہے؟ مطلب میرے خیال میں بہت, میرے خیال میں ابھی رسپانسبلٹی آپ پر آ گئی ہوگی. ایسا ہی ہے روما, میں آؤٹ آف اسٹیشن سے ہوں, لاہور سے نہیں ہوں, تو مجھے پہلے جو کہ شادی سے پہلے ایسے تھا کہ ہوتا تھا کہ چھٹی مل جائے, گھر چلے جائیں پیرنٹس کے پاس, اور اگر نہیں ملتی تھی تو پھر آفس میں گزار لیتے تھے, اور جو باقی ٹائم بچتا تھا وہ وہی اکیلے, مطلب ہاسٹلس کی دیواریں دیکھ رہے ہیں آپ. لیکن اب ایسا ہے کہ جب سے شادی ہوئی ہے تو آپ کو فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنے کو مل جاتا ہے. ایٹ لیسٹ آپ یہ, ظاہر ہے پیرنٹس کو آپ مس کرتے ہیں, لیکن جب آپ کا اپنا گھر ہوتا ہے تو پھر ایک ڈفرینٹ بات ہوتی ہے. اور پھر آپ کا لاہور میں اگر گھر ہو تو, ورنہ تو جو نارملی جو دوسرے شہروں کے لوگ ہوتے ہیں وہ اس چیز کو بہت مس کر رہے ہوتے ہیں, اسپیشلی جو میڈیا کے لوگ ہوتے ہیں, کہ وہ پہلے دن تو موسٹلی جو ہوتے ہیں وہ گھر نہیں جا سکتے. سو یہ ایک سیکریفائس جو ہے وہ ہر عید پر ان کی طرف سے ان کو کرنا پڑ رہا ہوتا ہے. بٹ ابو سر, ہاؤ ہیز بین یور عید ابھی سو فار, اور پھر باقی کا دن آپ کی کیا مصروفیت؟ اور عرفان کی طرح آپ بھی ان لکی لوگوں میں ہے جن کو کسائی مل گیا. میں بلکہ جب آپ یہ بات کر رہی تھی تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ مجھے تو اللہ کا شکر ہے یہ کبھی ایشو نہیں ہوا, کیونکہ ہمارا جو کسائی ہے نا وہ عید والے دن سے رات پہلے نا جو اس کا وہ سامان ہوتا ہے نا وہ رکھ کے جاتا ہے کہ جی صبح سب سے پہلے میں نے آپ سے شروع کرنا ہے. اچھا, تو آپ کا بھی پکا وہ خاندانی کسائی ہوگا. ہمارے تو یہ نماز کے بعد جیسی 7 بجے نماز ہے تو وہ واپس آتا ہوں تو وہ کھڑا ہوتا ہے پہلے ہی. ابو سر اس طرح سے لگتا ہے آپ انہیں کوئی اسپیشل آفر دیتے ہیں کہ وہ سامان رات کو رکھ کے جانا چاہتے ہیں. نہیں, آپ کی عید ویسے جب تک میں نے آپ کے ساتھ کام کیا یا جتنا آپ کے ساتھ تعلق ہے, آپ کی تو عید گجرا والا ہوتی ہے یا نہیں؟ گجرا والا تو ہم دعا کرنے جاتے ہیں نا بیسیکلی قبرستان. ابھی آپ جائیں گے آج؟ ہاں جی, وہ تو مطلب یہ قربانی کرنے کے بعد 10-11 بجے جب اب آپ نے بلایا ہوا ہے تو اس کے بعد پھر ہم لوگ تقریباً دوپہر کے بعد نا پھر ہم گجرانوالا چلے جاتے ہیں, تو وہاں پہ پھر ہماری ساری فیملی ہوتی ہے, ادھر اکٹھے ہوتے ہیں ساری فیملی کے ساتھ, پھر دعا کے لیے قبرستان جانا ہوتا ہے تو ادھر جاتے ہیں. تو ایک پورا ہیپننگ ڈے ہوتا ہے صبح سے لے کر شام تک. فیملی ادھر ہوتی ہے, مطلب وہ اگر چچا بھی ہے وہ یوں ہوتا ہے کہ وہ ہم لوگ سارے ڈنر کے لیے اکٹھے وہاں پہ ہوتے ہیں گجرانوالا میں. تو اوبیسلی لاہور میں بہنیں ہیں, ان کو ملنا یا کچھ فرینڈس کی طرف جب ان کو دوپہر تک, اور اس کے جب میڈیا میں کام کرتا تھا تو موسٹلی پہلا دن تو میں نے کبھی بھی کام نہیں کیا ہمیشہ, کیونکہ میں نے ہمیشہ جانا ہوتا تھا گجرانوالا, تو مجھے وہ قربانی میں نے نہیں دی ہوئی. ابو سر کے بارے سے یہ بتا دوں, ابو سر کے ساتھ میرا بہت اچھا انٹریکشن رہا ہوا ہے اور ابھی بھی ہے, حالانکہ اب ہم اکٹھے کام نہیں کرتے, لیکن ابو سر از اے تھورو جینٹل مین, اور اتنے آرگنائزڈ بندے, اور دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, نہ انہوں نے کسی کی بات میں بولنا ہے, نہ کسی, بس چپ کر کے اچھا ابو سر فلانے نے یہ کیا, ابو سر ایسے, مطلب یہ مشکل کام ہے لیکن یہ ضروری ہوتا ہے میرا خیال ہے. لیکن اور یہ ایک ایسے بندے سے ہر ایک کے ساتھ بڑا اچھا تعلق آپ نے ہمیشہ شیئر کیا. اور ایک بات میں اور بھی شیئر کرنا چاہوں گی روما, ہمارے فرینڈ سرکل میں ابو ذر کو کہا جاتا ہے کہ یہ مردوں کی ماہنور بلوچ ہے. مردوں کی ماہنور بلوچ, اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ کا مطلب کیا ہے, کہ یہ کم عمر دکھتے ہیں, یہ بہت خوبصورت دکھتے ہیں, یہ شہزاد رائے کے لیے کہا جاتا تھا, لیکن ان کو بھی کہہ دیا 2 بندے ہو گئے. چلو دیٹس اے کمپلیمنٹ, مجھے نہیں پتا تھا ویسے, یہ شاید کہتے ہوں یہ دیکھیں اب یہ ہمارے بہت سے ایسے قریبی دوست ہیں جو کہتے ہیں, بہت کامن فرینڈ ہیں ڈیفینیٹلی. بالکل ٹھیک. اچھا ابو سر, اچھا لگا سن کے. اچھا ایمن سے جس طرح سے میں نے کہا کہ obviously مطلب لائک شادی ہوئی اور اس کے بعد چیزیں بدل جاتی ہیں, رسپانسبلٹی آپ پر آ جاتی ہے, یا چلیں آپ کے پاس ایک مصروفیت ہوتی ہے, آپ کا ہسبینڈ, آپ کا گھر, آپ نے ادھر جانا ہے, وہ دیکھنا ہے.
آپ کی تو شادی کو میرے خیال میں مطلب 3-4 سال تو ہو گئے ہیں, 6 سال ہو گئے ہیں, لیکن اس کے بعد بیٹی اور اتنی پیاری بیٹی, خوبصورت فیملی. سو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بچوں کے بعد, آپ سے میں یہ نہیں پوچھوں گی کہ مطلب لائک شادی کے بعد, بٹ بچوں کے بعد آپ کو کتنی خوشی ہوتی ہے بچوں کو دیکھ کے, کتنی رسپانسبلٹی آپ پر اضافی ہوئی ہے کہ اپنی تیاری کے ساتھ ساتھ بچوں کی بھی تیاری؟ میرے خیال میں تیاری والی بات تو ڈیفینیٹلی ہے, کیونکہ بچوں کے لیے آپ کو, میری ایک بیٹی ہے تو وہ کافی زیادہ اوبیسلی ابھی وہ لاڈلی بھی ہے سب کو, تو ماہنم, تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ اوبیسلی اس کو پتہ ہے کہ عید ہے, جو چھوٹی عید میں کپڑوں کا زیادہ, اور اس عید میں اس کو تھوڑا کانسیپٹ دیا ہوا ہے کہ یہ جو ہے نا اس میں گوٹ اور بکرا شکرے والا سین ہے, تو وہ تھوڑی ایکسائٹیڈ تھی. پچھلے سال اس کو تھوڑا آئیڈیا ہوا, اس سال تو وہ میرے ساتھ گئی بھی ہے ساتھ مارکیٹ, اور جا کے ہم نے بکرا منڈی میں ہم جاتے ہیں تو میں اس کو ساتھ لے کے تھوڑا سا راؤنڈ لگایا تاکہ پتہ لگے کہ کہاں سے آتے ہیں, اور پھر وہ پھر آ کے بڑی ایکسائٹیڈ ہوئی. 2 دن سے اس نے ان کو دیکھا, اور آج جب قربانی تھی تو سب سے مطلب اپنی ماما سے پہلے اٹھ کے بیٹھی ہوئی تھی کہ مجھے اٹھانا ہے آپ نے, تو اوورآل اس کو شاید ایکسائٹمنٹ تھی, میں چینج کر رہا تھا تو اٹھ گئی, تو وہ مطلب ایکسائٹیڈ تھی کافی. تو یہ ڈفرینٹ فیل ہوا مجھے کہ ہم لوگ ایسے شاید ایکسپیکٹ نہیں کرتے بچوں سے, لیکن وہ بھی بہت ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں. لیکن دیکھیں آپ نے اس کو سکھایا, سکھانے کی کوشش کی, اس کو لے کر گئے اور اس نے وہ ماحول دیکھا, نوٹ کیا, ناؤ شی از ایکسائٹیڈ. مجھے یہ ڈر تھا کہ یہ نہ ہو کہ جب وہ بکرے کی قربانی ہو تو وہ پھر تھوڑا غم میں نہ آ جائے, لیکن وہ شی واز ہیپی, کہتی ہاں ٹھیک ہے, یہ اسی لیے آیا تھا. بالکل ٹھیک. اچھا عرفان, آپ سے مطلب میں یہ جاننا چاہوں گی آپ اپنی ہیلتھ کو لے کے, فٹنس کو لے کے کتنا کانشیس ہیں؟ یہ سوال میں نے آپ سے اسپیشلی اس لیے پوچھا کیونکہ اگلا سوال یہ میں نے ابوذر سے بھی پوچھنا ہے. سو آپ ان چیزوں کو لے کے موسٹ آف دا ٹائم کتنے لائک کانشیس ہوتے ہیں؟ اور مجھے لگتا ہے کہ آپ ہیں. ہاں کافی ہوں میں, جی کافی اس کو لے کے کافی ہوں, بٹ ابھی کیونکہ ہیکٹک کافی کام چل رہا ہے, کام کی نیچر اس طرح ہے کہ کافی لیٹ ہو جاتا ہے, تو کئی دفعہ آپ کی ایکسرسائز یا چیزیں آپ کی رہ جاتی ہیں. بٹ 80-90% میری کوشش ہوتی ہے کہ ڈائٹ کو بھی کنٹرول کیا جائے, ایکسرسائز کو بھی آپ کی روٹین لائف کا پارٹ ہونا چاہیے, کیونکہ آپ اگر ہیلدی آپ کی باڈی ہے, سب کچھ ہے, تو آپ کے کام پہ بھی ریفلیکٹ کرتی ہے, اور اسی کے ساتھ پھر آپ کے اوور آل ہر چیز میں وہ آپ کا امپیکٹ نظر آتا ہے. اس کو لے کے, اور پھر جس طرح وہ کہا کہ لیکن آپ کانشیس ہیں. ہاں کافی, لائک جو میرے ساتھ 2 لوگ بیٹھے ہوئے تو بہت کانشیس ہیں. ایمن تو کھاتی مٹن ہے اور ابوذر تو ہاتھ بھی نہیں لگاتے, وہ تو 2 بائٹس لے کے نا, جتنا میں ان کو جانتی ہوں, غائب ہو جاتے ہیں کہ اس سے زیادہ پاس کھڑا رہوں گا تو پھر دل کرے گا. کھاتا سب کچھ ہو لیکن ایک لمیٹڈ کوانٹٹی کے اندر, بہت زیادہ نہیں کھاتا. تینوں دوست جو بیٹھے ہوئے نا, یہ اپنی ہیلتھ, فٹنس, فزیک کو لے کر بہت کانشیس ہیں. میرے خیال میں یہ بڑی ضروری چیز ہے, ہونی بھی چاہیے. اگر جو نہیں کر رہا وہ کہتا ہے کہ کھانا آسان ہے, کھانا نہ کھانا مشکل ہے, ٹھیک ہے نا. تو کھانا تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں, کھا لوں 10 دفعہ کھا لوں, لیکن بات یہ ہے کہ اپنی ہیلتھ سب سے پہلے ہے. ٹیسٹ آپ اوبیسلی 2 نوالوں کا بھی آ جانا ہے, اور اگر ہم نے 200 کھانے تو وہ آپ کی مرضی ہے. لیکن میرے خیال میں جس طرح بتایا انہوں نے, عرفان نے بھی, اور ایمن بھی ہیلتھ کانشیس ہے, اور آپ نے اوپر سے مردوں کی مان میں بلوچ بھی کہہ دیا, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو ہیلتھ کانشیس تو ہونا چاہیے. وہ دیکھیں کھانے کے لیے جینا یا جینے کے لیے کھانا, تو وہ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ ایک دفعہ اتنا ویٹ گین کر لیتے ہیں, اس کے بعد کم کرنے کے لیے جب منہ بند کرنا پڑتا ہے, وہ بہت مشکل کام ہے. کاش میں بھی یہ چیزیں سیکھ لوں, لیکن پتہ نہیں کیوں مجھے, میں حلوہ پوڑیاں مجھے یاد ہیں کہ صبح سنڈے کی جب ہماری شفٹ ہونی تو سب سے پہلے جی روما کی ہوتی تھی ہمارے وہاں شام صاحب ناشتہ کرنا ہے. میں نے کہا یار میں تو چائے بسکٹ کھا لی ہے, اور یا پھر چائے رس, تو بس اٹس انف. نہیں جی آج تو سنڈے ہے, حلوہ پوری ہونی چاہیے. اچھا پھر حلوہ پوری آ رہی ہے, پھر سارے پینل کے ساتھ شام اور باقی دیگر جو لوگ تھے ہمارے ساتھ, ان سب نے پھر ارینجمنٹ کرنا ہے, اور حلوہ پوری اسپیشلی. اس میں جینس کا بھی بڑا میٹر کرتا ہے. مجھے تو بہت شوق ہے کھانے کا, ابھی تو میں بہت زیادہ فوڈی ہو گئی ہوں, باہر کا بہت کھانے لگی ہوں, آلدو کہ یہ ایک بہت غلط پریکٹس ہے, لیکن بندہ کیا کرے, کاش ان باتوں کا مجھ پہ بھی اثر. تھوڑا کھاؤ, 2 دفعہ جاؤ ویک میں, جہاں مرضی جاؤ, روز جاؤ. وہ دن میں 2 دفعہ جاتی ہے نا. ایمن کے بارے میں بتا دوں کہ ایمن بہت شوق سے مٹن کھاتی ہے. میں ان سب کو بہت اچھے سے جانتی ہوں, میں نے ان سے ٹائم گزارا ہوا ہے. سو ایمن یہ اس عید پہ کتنا مٹن کھایا ہے یا ابھی کھانا ہے؟ مطلب ابھی تو کوئی حساب نہیں ہوتا ہے, کیونکہ کوئی عید پہ آپ ہیلتھ کانشیس والا اپنا حساب کتاب نہیں رکھ پاتے. عید پہ جتنا کھایا جا سکے. ویسے why mutton? Why are you so fond of mutton? پتہ نہیں, I don't know. میرے ابا جی کو بہت پسند ہے, سو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. میں نے دراصل بچپن میں بہت کھایا مٹن. میری ماما گلگت سے ہیں, تو وہاں پہ موسٹلی جو ہے وہ مٹن اور دمبا یہ وہاں پہ کھایا جاتا ہے. ٹرینڈ ہو گیا ویسے پچھلے 2-3 سال میں, تو میں نے دیکھا اس لیے وہ شاید
फैमिली की तरफ से। लाहौर में तो बड़ा कुछ खाया गया है। हाँ, लाहौर में तो गोश्त के नाम पर मटन और बीफ के नाम पर मटन के नाम पर अब ये स्पेशली बहुत देखिए से गधे ना, बहुत से बस जब ये से बातें ना ही याद कराएं। जब से उसको रोका गया है तो आप देख रहे हैं उनकी क्वांटिटी के अंदर 1 लाख का डिफरेंस और ऐड हो गया है। लेकिन मुझे लगता है मुर्दार अल्लाह माफ करे, लेकिन ये चीजें दे आर स्टिल लाइक वेरी कॉमन, स्पेशली जब हम बैकवर्ड एरियाज की बात करते हैं। आए रोज हम कोई ना कोई पंजाब फूड अथॉरिटी की अभी तक कार्रवाई, इतनी कार्रवाइयों के बावजूद, लेकिन हम जैसे लोग ही हैं जो फिर उन्हीं फूड पॉइंट्स पर जाते हैं, उनको सील भी किया जाता है, लेकिन हम जाते हैं खाते हैं बिकॉज हमारे अंदर वो ब्लड के अंदर, स्पेशली मेरे अंदर शायद बहुत ज्यादा, मैं कहती हूँ जितनी गंदी चीज होती है ना उसका जायका उतना अच्छा होता है। बट अबू ज़र, आप मतलब लाइक बचपन की ईद, वो ईदें कैसी थी? और फिर उसके बाद एक बहुत अर्ली एज में आपके फादर जो थे वो चले गए, फिर उसके बाद जब आपके सर से ऐसा वो कहते हैं ना बाप छांव होती है, वो जब हट जाती है, सो ऑब्वियसली फिर आपको बहुत रिस्पॉन्सिबल होना पड़ता है। और अब आप कितने रिस्पॉन्सिबल हैं? वो बचपन की ईदें आप मिस करते हैं, आपके भाई हैं वो बाहर होते हैं, सो आप अकेले, आप पर यहाँ पर जिम्मेदारी, ऑब्वियसली बहनें अपने अपने घरों में हैं, बट आपने सब चीज़ों को मैनेज करना है, लेकर चलना है। ऐसे ही है। और सबसे बड़ी बात ये है कि जब से भाई 12 साल से वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में है, तो मैं तो वहाँ पे मतलब वैसे तो गया हूँ, लेकिन ईद हमने इकट्ठे 12 साल में नहीं की। तो अच्छा, वो छोटी ईद भी नहीं कोई की? छोटी भी नहीं, वो मतलब मेरी अम्मी तो इस दफ़ा भी वहाँ पे ही हैं, बड़ी ईद के लिए भी, छोटी भी उन्होंने वहीं भाई के साथ की है। अच्छा, अच्छा, वो यूँ करते हैं ना, मिक्स एंड मैच होता है, मिक्स एंड मैच के चलो 2-3 यहाँ पे कर ली, फिर 2 भाई के साथ। लेकिन मेरे और मेरे भाई के दरमियान ऐसा है कि वो काफ़ी टाइम से ईद हमने इकट्ठी नहीं की है। उसकी वजह ये है कि ओबियसली यहाँ पे थोड़ा समर्स में आती है ईद, काफ़ी सालों से आ रही है, तो वहाँ पे इस टाइम मुश्किल होता है आना, वो दिसंबर में ज़्यादातर आते हैं। तो अम्मी के लिए आसान था, इस दफ़ा तो वो भी नहीं है, छोटी पे भी नहीं थी, वो वहीं पे हैं ऑस्ट्रेलिया। तो मैं ऑब्वियसली अब्बू के बाद डिफरेंट है, जब पहले हम लोग उनको देखते थे कि अच्छा जी क्या ईद का प्रोग्राम है, अब हमने खुद ईद का प्रोग्राम बनाना होता है पिछले 18 साल से। और हमारे मतलब बेटी भी, जैसे मैंने पहले बताया है, तो अब मैंने उसको प्रोग्राम बताना है और मैंने प्लान बनाना है। डिफरेंट है ऑब्वियसली, एक ऑल टुगेदर मिस बहुत करते हैं, हर ईद पे हमने जाना होता है। और हर ईद पर एक बड़ा घर होता है, तो वो क्या आपका है जहाँ पर बहनें वगैरह आती हैं? ऑब्वियसली अगर अम्मी नहीं है तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आपकी है ना कि बहनों को भी होस्ट करना होता है, तो वो क्या आप इस दफ़ा तो वैसे तो अम्मी थी लास्ट टाइम भी, उसे अगली दफ़ा भी इंशाल्लाह मेरा ख्याल है भाई को देखते हैं, मना लेंगे कि अगली दफ़ा इधर एक कर लो। तो ये आहिस्ता बदलने लग जाएगा। बार ये है कि अम्मी जो है वो हों और बीवी नहीं है, तो बहनें तो आएंगी और आती हैं, और ऑब्वियसली घर है। बाकी हमारा मेन जो कॉन्सेप्ट था वो आपको भी पता ही, गुजरांवाला जाने का होता है। हमारी सारी फैमिली का फोकस होता है कि सब इकट्ठे वहाँ पे हो जाएं। 4-5 हमारे यहाँ फैमिली मेम्बर्स, फैमिलीज हैं, चाचा वगैरह, और इतने ही वहाँ पे गुजरांवाला में भी है, वो सब इकट्ठे होके एक डिनर कर लेते हैं। उससे एक ईद की फीलिंग भी आ जाती है, वो मेंटेन भी रह रही कई सालों से, और इंशाल्लाह आगे भी चलती रहेगी। गुजरांवाला के लोग तो सुना है कि फूडी होते हैं, वो बट होने के बाद बट्टों के नाम पे धब्बा। नहीं देखो, बात ये है कि खाना मुझे पसंद है, लेकिन कितना खाना है वो फिर मेरी पसंद भी तो होनी चाहिए ना, तो उसमें आपको हेल्थ इसमें ना इनकी जात का कोई कमाल नहीं है, इनके स्कूल कॉलेजेस इन चीजों का कमाल है, बिकॉज वो HSN और वो चीजों में जब आप पढ़ते बढ़ते हैं, तो मेरे ख्याल में वो बहुत कंपनी में मैटर कहते हैं ना, गुजरांवाला वाले जो लोग हैं वो जब तक थकते नहीं है वो खाना नहीं छोड़ते नहीं है। लेकिन और बच्चों के बारे में मेरे ख्याल में ना अब थोड़ा सा कुछ 10 साल में मैंने ये चीज देखी है कि लोगों को थोड़ा सा कॉन्शियस लेवल इस बारे में बढ़ गया है कि इतना खाना जो है ना वो आपकी हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। इतनी बीमारियां बहुत डिफरेंट निकल आई कि आपको पता ही नहीं चलता। ईद पे कितना लोग खाते हैं, और अभी देखिएगा अभी 2 दिन बाद आपको खबरें आने लगेंगी, हॉस्पिटल में 15 बंदे आ गए, गैस्ट्रो से 10 आ गए, ये आ गया, वो गया, ये बहुत मसला। और ऐसा वाकई हमेशा होता है। बिल्कुल अपनी डाइट का, अपनी हेल्थ का यकीनी तौर पर ख्याल रखना चाहिए। और बकरा ईद का मतलब ये नहीं है कि आपको पूरा साल बकरा मिलेगा, नहीं, सो उस पर भी हाथ रोक कर जो है वो खाना सबका बनता है। बहरहाल बातों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। अभी मुझे यहाँ पर ट्रांसमिशन में एक ब्रेक लेनी है, आपसे मुलाकात होगी एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। गुड मॉर्निंग, ईद मुबारक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से ईद की इस खुसूसी नशरियात में आपको खुशामदीद कहेंगे। और ब्रेक के बाद हमें एक नई मेहमान शख्सियत ने ज्वाइन किया है, और इनका तारुफ कुछ इस तरह से है कि सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, और पाकिस्तान में जो पहला स्पोर्ट्स शो हुआ था उसको भी इन्होंने होस्ट किया था। डिफरेंट चैनल्स की लॉन्चिंग टीम का ये बाकायदा तौर पर हिस्सा रहे हुए हैं, और मेरा इनसे बहुत अच्छा ताल्लुक़ है। मुझे पता है कि जब मैं इनको कहूँगी ना कि आपने मेरे शो पर आना है, आपने मेरी ट्रांसमिशन पर आना है, तो ये लाजमी तौर पर आएंगे। एंड आई रिस्पेक्ट हिम अ लॉट, और ऑब्वियसली ये भी हमेशा उस चीज़ का मान रखते हैं। पीजे मीर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। पीजे साहब, थैंक यू सो मच, गुड टू सी यू आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम, एंड ईद मुबारक। एंड ईद मुबारक टू यू एज़ वेल। कैसे हैं आप? वेरी गुड,
زبردست ہیں. مجھے میری ٹیم نے کہا کہ پی جے صاحب کو آپ خود کہیں اور وہ پھر آئیں گے, ہم کہیں گے تو شاید نہ آئے, لیکن وہ دیکھیں آپ نے اس چیز کا مان رکھا ہے, اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ آپ آئے. سو مس کر دیا سر, کرکٹر بھی ہے. ہاں یس, کرکٹ کھیلتے رہے ہیں, اور اب مطلب ہم نے پی ایس ایل پر بھی دیکھا اور آف اینڈ آن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اپنے سیاسی تجزیوں کے ساتھ ساتھ کرکٹ پر بھی تجزیے جو ہیں وہ دے رہے ہوتے ہیں. سو یس, اچھا پروفائل ڈیفینیٹلی ان کا بہت زیادہ رچ ہے. پی جے صاحب آپ کی عید سو فار ہاؤز اٹ, اور ابھی تو آغاز ہے, باقی کا دن کیسا گزرے گا؟ اور مجھے جہاں تک آپ کا پتہ ہے آپ تو ٹوٹل ویجیٹیرین ہے, ویگن ہے, آپ تو بالکل گوشت کے پاس بھی نہیں جاتے, تو پھر آپ اس عید کو کیسے برداشت کرتے ہیں؟ میں تو بیچاروں بکروں کا دیکھتا ہوں ان کا حال کیا ہوتا ہے. اور یس آئی ایم ٹوٹلی ویجیٹیرین, لیکن ایک وجہ سے آپ کو بھی بتایا, میں نے بتائی آپ کو وجہ, بٹ میرا خیال ہے یہ وہ دن ہے کہ ہمیں عید اپنی جگہ پہ ہے, تہوار اپنی جگہ پہ ہیں, ٹریڈیشنز اینڈ آل, ہمیں ان لوگوں کا خیال آج رکھنا ہے ایک کم از کم جو کہ لیس پریولیجڈ ہے, ان کے لیے زیادہ آپ کرو. عید تو آئے گی, ہر سال آئے گی, لیکن یہ آپ کو ایک فل سٹاپ مل جاتا ہے آج کا دن کہ یار لیٹس تھنک اباؤٹ دا پور, اینڈ یہ اگر خیال ہم رکھ لیں, بلکہ سارا سال ہی رکھیں تو اچھی بات ہے. تو چلو آج بھی اگر رکھ لیں, کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ عید ایسے موقعوں کے اوپر بہت گوشت ویسٹ ہو جاتا ہے. دے دو, ضروری نہیں ہے کہ فریزر میں رکھنے, دے دو, لوگوں کو دے دو جن کو نہیں ملتا ہے. تو آئی تھنک دیٹ ہیز ٹو بی دی میسج. لیکن وہ جو ریزن ہے جس کا مجھے تو پتہ ہے, لیکن ہمارے ویورز سننا چاہیں گے کہ کیا ایسی وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ صرف ویجیٹیبلز ہی پریفر کرتے ہیں, ویجیٹیبل ڈائٹ اسی کا استعمال کرتے ہیں. سو واٹس دا ریزن بیہائنڈ, میری آڈینس کو بھی تو بتائیں نا. ریزن بڑا ویل 71 کی وار تھی, تو میری یونٹ جو تھی 22nd فیلڈ, ہم ادھر گنڈا سنگھ والا بارڈر پہ تھے, تو وہاں کیا تھا, ایک قصر ہند اور فخر ہند, تو ہماری 5th پنجاب بھی تھی وہاں, تو انہوں نے اس کو ٹیک اوور کیا. تو ایک ان کا تھا انڈین کیپٹن گرمیت سنگھ, ٹھیک ہے, وہ لگا ہوا تھا اپنی اس کی MG-103 کے اوپر کر رہا ہے. تو ایونچولی ہمارے جوانوں نے کہا کہ سرنڈر کر, لو لوہان یہ وہ. تو جب اس کو باہر لے کے آئے تو ہم آگے گئے, تو میں نے دیکھا کہ باڈیز جو تھیں سولجرز کی, کسی کا یوں کٹا ہوا ہے, کسی کا یوں گردن کٹی ہوئی ہے, سلائسڈ شیل آپ کو سلائس کر دیتا ہے. بس اس دن کے بعد میں نے کھانا یہ گوشت چھوڑ دیا, ٹیسٹ بھی نہیں کرتے. میں کہتا ہوں کہ لیکن آپ کے گھر جو دعوتیں ہوتی ہیں, وہ بس لیکن آپ کے گھر دعوتیں ہوتی ہیں تو اس پہ obviously میں نے خود بھی بریانی بہت دفعہ کھائی ہے, یہ نہیں وہ ہے اپنے لیے دال ہوتی ہے, میرے میں سمپل مطلب مہمان نواز ہے بڑے زبردست, اور ہوسٹ تو بہترین ہے. مجھے تو اتنے عرصے سے نہیں انہوں نے ہوسٹ کیا, میں کیسے کہہ دوں. لاسٹ میں بلا لینا, ابو ذر آپ لے کے آؤ, ڈن ہے, ٹھیک ہو گیا. تو اس کے بعد آئی جسٹ اسٹاپڈ. تو بس یہی ہے. اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اچھا میں کباب کئی دفعہ کھا لیتا ہوں, لیکن اگر میرے سائیکولوجیکلی دماغ میں وہ آ گیا تو آئی لیو دیٹ, آئی کانٹ. سو دس واز دا ریزن جس کی وجہ سے آپ ابھی بھی جو ہے وہ گوشت نہیں کھاتے. لیکن obviously یہ آپ کا کانسیپٹ, اور یہ جو بھی آپ نے بات کی ہے کہ دوسروں کا خیال رکھنا, جو پورز ہیں ان کا خیال رکھنا, ان کو اپنی خوشیوں میں شامل کرنا, اور وہ پورا سال ایک چیز سے محروم رہتے ہیں. obviously اب تو مٹن اینڈ بیف ایوری تھنگ سب کچھ اتنا ایکسپینسو ہو چکا ہے. سو ان خوشیوں میں یا ان چیزوں میں, ان محرومیوں میں, ان کی محرومی اگر آپ وہاں پر تھوڑی سی اس کو دور کر سکتے ہیں تو اپنا حصہ ضرور ادا کرنا چاہیے اس کانسیپٹ کے تحت. یس آئی ایم شیور کہ آپ اس چیز پر بلیو کرتے ہیں. سو ایکچولی دس واز دا ریزن جس کی وجہ سے پی جے میر صاحب جو ہیں وہ آج تک گوشت کو ہاتھ نہیں لگاتے, لیکن جو اس کا ایک کانسیپٹ ہے ڈیفینیٹلی اس پر یقین رکھتے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ یہ باتیں عید کے حوالے سے بھی ہوتی چلی جائیں گی, لیکن میں آپ سے مزید ایک اور سوال کرنا چاہ رہی ہوں, بیکاز ابھی آپ ایک پرائیویٹ ٹی وی چینل پر بطور سیاسی تجزیہ کار اپنی اوپینین, اپنا انالیسس جو ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں, اور آپ یہ کام مطلب آپ ایک وسیع تجربہ رکھتے ہیں جرنلزم میں بھی. بہت سے لوگ, ہماری آڈینس یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جب آپ صحافت کر رہے ہوتے ہیں یا آپ بطور تجزیہ کار مختلف ٹی وی چینلز پر بیٹھتے ہیں, یا آپ نے خود بھی جب اینکر پرسن بھی تھے, کتنا پریشرز آپ کو, کتنے پریشرز جو ہیں وہ فیس کرنے پڑتے ہیں کہ کیا لائن آپ نے آپٹ کرنی ہے, اور اگر آپ نے اس لائن کو پرسو نہ کیا تو کانسیکوینسز آپ کو بیئر کرنے پڑیں گے. اور اس قسم کے جب پریشرز آتے ہیں اور سب پر آتے ہیں obviously, تو پھر آپ کس طرح سے ڈیل کرتے ہیں, اور اس میں کتنی حقیقت ہے؟ ہم نے جب یہ پہلا ٹیلی ویژن جس کو میں نے بنایا, میں فارچونیٹ ٹو بی پارٹ آف دا ٹیم ARY, اور ہم 2 ہوتے تھے,
जियो तो बाद में आया, बाकी सब टीवीज़ बाद में आए, तो डॉक्टर शाहिद मसूद और मैं, तो वो ज़्यादा तनकीद करते थे, हमारे चैनल को मुसीबतों में लेके आते थे और मैं मिट्टी डालता था ऊपर। सो बेसिकली हम बैलेंस इसको कर देते ये थे। कौन से ईयर की बात? दिस इज़ 2001 ऑनवर्ड्स। देखें, ये 20 साल पहले भी ये कल्चर जो था वो रहेगा जब तक हमारे इस मुल्क के अंदर सही जमहूरियत नहीं आएगी, वो रहेगा। लेकिन साथ साथ मैं क्रेडिट देता हूँ हमेशा कि जो ओनर थे हमारे सलमान इकबाल, उसने कभी भी मुझे नहीं कहा कि ये लाइन लेनी है, ये लाइन लेनी। ही इज़ नेवर एवर सेड दैट, एंड आई एम सो प्राउड ऑफ हिम कि कई होते हैं भाई आपने ये बात नहीं करनी, ये नहीं करनी, यार ही नेवर एवर सेड दैट। वो लेकिन कहता तब भी क्या ये देखें 2001 में भी क्या ये रिवाज या ये रुझान था कि कोई एक चैनल, उस वक्त तो चले चैनल्स भी बहुत थोड़े होते थे, कि एक चैनल की सियासी वाबस्तगी आप कह लें या किसी किस्म की एफिलिएशन वो किसी एक सियासी जमात के साथ है, और फिर एक और चैनल, बिकॉज अभी आप जिस चैनल का नाम ले रहे हैं या उसके ओपोनेंट जो एक बहुत बड़ा पाकिस्तान का टीवी चैनल है, दोनों पर इल्ज़ामात तो लगते हैं ना कि एक ने एक सियासी पार्टी की लाइन पकड़ी हुई है, दूसरे ने दूसरी सियासी पार्टी की पकड़ी हुई है। सो अब आपको नहीं लगता कि मीडिया के डायनामिक्स चीज़ें बहुत बदल चुकी हैं? बिल्कुल बदल चुकी। उस वक्त नहीं था ये, क्योंकि देखो ना उस वक्त जनरल मुशर्रफ की हुकूमत थी, एंड देयर वाज ओनली वन पार्टी, PML। क्यू था उस वक्त, जिसको किंग्स पार्टी कहते थे ये, बट पीपल्स पार्टी भी थी, PMLN भी थी, बाकी सारे थे, लेकिन लीडरशिप एग्जाइल में थी। और एग्जाइल के अंदर मैं तो ओपनली जाता था, नवाज शरीफ के इंटरव्यूज़ करता था, शहबाज शरीफ के करता था, कोई उनको हाथ नहीं लगाता था, मैं करता था। सही। एंड बेनज़ीर, आई यूज्ड टू डू दैट। तो ये उस लिहाज से आई थॉट ARY डिड अ वंडरफुल जॉब एज फार एज इंस्टीट्यूशन। तो बड़ा डिफिकल्ट टाइम था। सर आपको लगता नहीं सिविलाइज कल्चर में तो आपने ग्रूम करना होता, तो हम स्टोन एज की तरफ जा रहे हैं, बेहतर होने की बजाय, सिविलाइज्ड होने की बजाय हम किस तरफ जा रहे हैं कि हर जगह हर चीज़ को रोका जा रहा है? हम जा रहे हैं सुपर स्टोन एज पे। स्टोन एज तो छोड़ दें, हम सुपर स्टोन एज पे जो बात आवाज़ उठाए उसको गिरा दे, उसको गायब कर दे। देखो ना, आज वो कासिम है, उसके वालिद के मुतालिक बात नहीं कर सकते, you know? अब मुझे मैं कहूँ यार ये क्यों नहीं कर सकते। अच्छा, इंटरेस्टिंगली कासिम के वालिद, मैं कमेंट्री कर रहा था 96 के वर्ल्ड कप में, तो मैं फैसलाबाद में कमेंट्री कर रहा, तो मेरे साथ तस्लीम आरिफ था, अजहर खान और पता नहीं चिश्ती मुजाहिद, तो अंदर से वो मंशा न थे PTV के प्रोड्यूसर, याद है? तो वो मुझे कहते हैं PJ साहब इस बंदे का ना नहीं लेना। मैं भाई क्यों, 92 का वर्ल्ड कप जीत के आएगा, मैं किस तरह क्या कहूँगा, या अंग्रेज बैठे हैं सारे, मैं क्या खुदा के लिए कहते सर हमें तो ऑर्डर है, आप नहीं कर सकते। अब हमने नाम नहीं, मतलब पुराना चल रहा है जी इस तरह की उस वक्त। मैं बहुत हैरान हुई हूँ कि ये लेट 90s में भी ये सब कुछ था, फिर अर्ली 2000। सर अगर ये तब भी था अब भी है, इसका मतलब है वी हैवंट लर्नड एनीथिंग पाकिस्तान में कि एज अ कॉम हम देखें, तो आपको लग रहा है कि एनीथिंग कमिंग बैक या और? अबू सर, वो कौमें कभी तरक्की नहीं कर सकती जो अपने आप पे तनकीद बर्दाश्त ना कर सकें। ऐसे ही ऐसे इंसान भी कभी तरक्की नहीं कर सकता। इंसान भी नहीं करता। आप बर्दाश्त करो, लेकिन एक होती है चीज़ कि जिसके अंदर, मेरे नज़र के अंदर जो स्टेट होता है ना, अब स्टेट को तंग ना करो, उसको मत छेड़ो, बाकी जो मर्जी आप करो, बिल्कुल ठीक, कीप द स्टेट इंटरेस्ट राइट अप, एंड दैट्स द वे। और यही चीजें आगे चलकर जो हैं वो प्रॉब्लमेटिक भी बनती हैं। आप स्टेट को मत छेड़ें, लेकिन बाकी जो आपकी अपनी सियासी बयानिए हैं वो लोगों तक पहुंचाएं, जो आपने अपनी मुफाहमत करनी है, वो जो कहते हैं ना मुफाहमत वाली सियासत, वो सब कुछ करें, बट इस चीज़ को मत छेड़ें। अबू सर, आप भी ऑब्वियसली आपने भी जर्नलिज्म के साथ और फिर उसके बाद मॉर्निंग शो भी करते रहे, आपके साथ मैंने भी, हम कुछ ट्रांसमिशंस कर रहे होते थे, तो एक पर्टिकुलर लाइन आपको कही जाती है कि इसके खिलाफ नहीं बोलना, और अगर ये फलां सियासी जमात का ये बंदा अगर फलां सियासी जमात के बारे में कोई बात करे, इसकी वॉल्यूम डाउन कर देना है। तो आपके उस वक्त क्या जज्बात होते थे? जज्बात क्या होने हैं, मतलब बस पता है कि अच्छा ये नौकरी है, करनी है, फिर नॉर्म्स हैं हमारे मीडिया के। जैसे PJ के पास तो जितना एक्सपीरियंस है, हम तो उसके बिल्कुल करीब भी नहीं बनते। बात अगर वो इस चीज़ों को देख रहे हैं और 25-30 साल से देख रहे हैं होती हुई, तो हमने ये 5 सालों में भी देखा है थोड़ा थोड़ा।
تو obviously جب تک ایز اے قوم ہم سمجھیں گے نہیں ان چیزوں کو اور اس چیز سے باہر نکلنے کا، جیسے پی جے نے کہا ہے کہ اسٹیٹ کو چھوڑ کر کرٹیسزم کو ایکسیپٹ کریں، اپنی غلطی مانیں، تبھی ہم بہتر ہو سکتے ہیں. اگر ہم یہ نہیں کریں گے، اپنے آپ کو کہیں گے نہیں ہم ہی ٹھیک ہیں باقی سب غلط ہیں، تو پھر ہم سب کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتے. تو میرا خیال ہے یہ وجہ ہے یہ چھوٹی چھوٹی پالیسیز میڈیا ہاؤسز کی ہونی یہ میٹر نہیں کرتی. میرے خیال میں یہ چھوٹی پالیسیز نہیں، بہت اب ایک پورا مافیا بن گیا. ہاں نہیں، یہ پالیسیز ہے نا، ہر میڈیا 40 چینلز ہیں، 40 نے اپنی اپنی پالیسی بنائی ہوئی ہے. اس سے نقصان پورے پاکستان کا ہو رہا ہے. آپ کو اس چیز سے باہر نکلنا چاہیے، اپنے آپ کو ایک کے ساتھ لائن کرنا. بہتر یہ ہے کہ آپ کرٹیسزم کریں. اگر آپ کو کہیں لگتا ہے جو کام ہے میڈیا کا کہ آپ نے انفارمیشن دینی ہے، نیوز دینی ہے، واچ ڈاگ کا کردار ادا کرنا ہے، جو ہے اگر وہی کریں نا تو میرے خیال میں سب مسئلے ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا عرفان، بیکاز آپ کا تو زیادہ جو تعلق ہے، وابستگی ہے، وہ سپورٹس کے ساتھ ہے، تو سپورٹس میں بھی کبھی آپ کو کہا جاتا ہے کہ یہ لائن لینی ہے یا کسی بھی قسم کی ایسی کوئی ریسٹرکشن آپ کی فیلڈ سے ریلیونٹ کبھی کوئی آئی؟ دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ ہماری تھوڑی سائڈ جو ہے جرنلزم کی وہ ڈیفرنٹ ہے، ڈائریکٹلی پولیٹیکلی بٹ انڈائریکٹلی ہماری بھی ہوتی ہے. آئی ایم لکی انف کہ میں اس میں بھی کہوں گا مجھے کبھی کسی کی ڈکٹیشن کسی چینل میں کسی بڑے سینئر کی طرف سے نہیں آئی، باس کی طرف سے کہ جی یہ آپ نے بات کرنی ہے. بٹ میں نے ایک اپنی کوشش یہ کی ہے کہ آپ آنیسٹ بات کریں. کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کوئی پلیئر ڈیزرو کرتا ہے یا نہیں کرتا، ہم اس پہ بات کرتے ہیں، دوستی بھی ہوتی ہے ریگارڈلیس، اس پہ بات کرنی بھی چاہیے. اس کو فیئر ہو کے بات کریں تاکہ آپ کا سٹینڈ دنیا جو سن رہی ہے وہ یہ نہ کہ یہ باعث بندہ ہے. دوسرا انڈائریکٹلی جو میں نے بات کی، ہمارا سیمی پولیٹیکل تو ہوتا ہی ہے شو. اس وجہ سے جیسے ڈپارٹمنٹ کرکٹ پیچھے جو تھی پریویس گورنمنٹ انہوں نے سیک کر دی، وہ بند کر دی، تو میں نے اس پہ ہمیشہ آواز اٹھائی. جہاں ان کی اچھی چیزیں تھی میں نے کہا یہ ہونی چاہیے. آپ کو پہلے اس کو سیکنڈ پیرالل آپ سسٹم تیار کریں، جو آسٹریلین کا یا انگلینڈ کی ہم بات کرتے ہیں اس سسٹم کے لحاظ سے. آپ ڈپارٹمنٹ کرکٹ کو ایک دم سے obsolete نہیں کر سکتے. آپ دونوں ٹیئر کو لے کے چلیں. جب آپ کا پہلا سسٹم ریجنل سسٹم آ جائے اور پھر اس کے بعد آپ کی جو 6 ریجن کی ٹیمیں بنی ہیں اس کے بعد پھر آپ پیرالل اس کو چلائیں. جب وہ کھڑا ہو جائے تو پھر اس کو کریں. میرا خیال ہے سر بھی انڈورس کریں گے اس چیز کو کہ آپ یہ جتنی لاٹ ہماری آئی ہے 30-40 سال میں سپر سٹار کی، لیجنڈس کی، یہ سب ڈپارٹمنٹ سے آئی ہے. اور ہمارا ایک جو انڈیویجول ہوتا ہے وہ انڈیویجول نہیں ہے پلیئر، وہ اپنی پوری فیملی کو رن کر رہا ہوتا ہے. اور ہماری جو ہے ویلفیئر اسٹیٹ نہیں ہے. اب جب ڈپارٹمنٹ کو ایک دم بند کر دیا گیا تو کم از کم 1100-1200 لڑکا جاب لیس ہوا. وہ سارے اپنی کرکٹ چھوڑ کے کوئی اوبر کریم چلا رہا ہے، کوئی برگر لگا رہا ہے، کوئی ریڈی لگا رہا ہے، کوئی سبزی بیچ رہا ہے، کیونکہ ان کے پاس سم ہاؤ جاب تو تھی نہیں بیچاروں کے پاس، نہ ان کے پاس ایجوکیشن تھی کہ وہ کسی آفس میں جا کے جاب کر سکے. تو ہمیں پالیسیز کے اوپر بات کرنی چاہیے رادر دین کہ ہم کسی انڈیویجول کو کرٹیسزم میں لے کے آئے. ہیلدی کرٹیسزم ہوگا تو سب کے لیے بینیفیشل ہے اور ہر جاب کے لیے. اس لحاظ سے میں نے کبھی کسی کی ڈکٹیشن نہیں لی اپنے کام کے اندر. مجھے جو ٹھیک لگتا ہے میں اس پہ بات کرتا ہوں. لیکن انڈائریکٹلی یہ چیز جو ہے وہ سپورٹس میں بھی کہیں نہ کہیں آ جاتی ہے. جی بالکل آتی ہے. اچھا موونگ فارورڈ، تھوڑی سی سیریس ڈسکشن ہو گئی ہے، ذرا اس کو تھوڑا سا لائٹ ہارٹیڈ کرتے ہیں. پی جے صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گی بیکاز آپ کا جو گھر اور وہاں پر جو آپ کا شوق، اور ایک تو آپ کو میوزک کا بہت شوق ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے گھر میں جو مختلف ڈیکوریشن پیسز ہوتے ہیں، تو ایسے لگتا ہے کوئی بڑی سگر خاتون اور وہ مطلب انٹرنیشنل ٹورز پر جاتی ہے اور وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں خرید کر لاتی ہے. آپ کے شوق وہ والے ہیں اور مجھے یقین نہیں آتا تھا آپ کے گھر آ کر کہ یہ ساری آپ کی چوائس ہے. تو یہ والا شوق آپ کو کہاں سے آیا؟ یہ تو خواتین کے شوق ہوتے ہیں. یہ پتہ نہیں، یہ مجھے بچپن سے میرے، آپ کہیں بھی آپ جائیں مجھے ایستھیٹکس نظر آتے ہیں. اگر میں کسی گھر جاؤں وہ پکچر ٹیڑھی ہوگی میں سیدھی کر دوں گا، کچھ چیز ٹھیک نہیں ہے میں کر دوں گا. دوستوں کو ایڈوائز کرتے رہتا ہوں کہ ڈو دس. یہ کیونکہ ایک تو میں نے میرا بڑا 1-2 چینلز ہیں، HGTV ہوم اینڈ گارڈن، وہ بتاتے ہیں گھر کیسے بناتے ہیں، ڈیکوریشن کیسے رکھتے ہیں. تو یہ میں بہت پہلے سے دیکھتا آ رہا ہوں اور ایسے چینلز دیکھتا ہوں کہ جس میں آپ کی ایستھیٹک سینس خود بڑھتی ہے. سو یہ آپ نے جو کہا ہے میں ہر جگہ سے کلیکٹ کر کے اینڈ دین آپ نے دیکھا ہے. اور پھر جس انداز میں انہوں نے وہ ساری سیٹنگ کی ہوئی ہے، چیزوں کو ارینج کیا ہوا ہے، ایوری تھنگ از اویلیبل، پینٹنگز اتنی زیادہ، سب چیزیں. سو میں تو بہت انسپائر ہوتی تھی. کلاسیکل. پھر وہ ایک سائیکل بھی آپ نے وہ جو رکھی ہوئی ہے وہ اتنی پیاری کیوٹ سی، وہ آپ نے بھی شاید ابوذر دیکھی ہو. الیکٹرک ہے وہ. اچھا الیکٹرک ہے. اچھا وہ میں نے تو ہمیشہ، مجھے نہیں پتا وہ الیکٹرک ہے یا اس کا کیا، مجھے لگتا تھا وہ ایک آپ نے ڈیکوریشن پیس کے طور پر رکھی ہوئی. اچھا یہ ڈیفینیٹلی بہت زبردست ہے. اچھا اور اس کے ساتھ ساتھ بیکاز ہم نے آپ کو اللہ حافظ کہنا تو میں زیادہ چیزیں آپ سے مطلب پوچھنا چاہ رہی ہوں. ایک اور چیز کہ میوزک میں آپ کو بہت انٹرسٹ ہے، بہت زیادہ ہے، اور میوزک لگا اور پھر آپ سنتے جاتے ہیں، بلکہ آپ کے جو مہمان ہوتے ہیں ان کو بھی آپ کہتے ہیں سنو. تو یہ والا شوق یہ بھی کیا بچپن سے ہی ہے؟ یہ ہے
और बता दूं, हाँ बता दे। ईद का मौका है, बताएं। जब नवाज शरीफ पॉलिटिक्स में नहीं थे हाँ तो मैं और ये फिरा करते थे लाहौर में, जैसे आम फिरते हैं लोग, तो नवाज यूज्ड टू सिंग वेरी वेल, ओह ब्यूटीफुल, आई टेल यू। हाँ। और उनका गाना अभी भी मैं मिलता हूँ, मैं याद कराता हूँ। उनका गाना होता था वो किशोर का, जो तुम हंसोगे तो हंसेगी दुनिया, ना रोगे तो ना रोएगी दुनिया। तो ये बहुत अच्छा गाते थे, बहुत अच्छा। सही। एंड वहाँ से फिर मुझे थोड़ा हुआ, और एक्चुअली जो हम करना, मैं एक दफ़ा बैठा था जनरल मुशर्रफ के साथ, तो हम थे लंदन में ब्रिगेडियर नियाज के घर, तो ये राहत फ़तेह अली उधर आया हुआ था, तो ये कुछ कर रहा था, तो मैंने भी हम करना शुरू कर दिया। तो जनरल साहब ने यूँ कहा, तुम तो बहुत अच्छा करते हो, तुम भी गाओ। मैं कहा बस छोटा सा था। मैंने आपको कभी गाते हुए नहीं देखा, मतलब डू यू सिंग वेल? Well, I can try, but I'm not that बड़ा good अच्छा anyway. मौका है वैसे, अगर आप नहीं, मुझे डर लग रहा है वो कहीं मैंने नहीं करना, ये क्या मुझे ट्रांसलेशन में बुला के कहने लगे। लेकिन विद ड्यू रिस्पेक्ट कुछ थोड़ा सा गुनगुना सकते हैं? मैं आपको बताऊं कि मेरे साथ ये जो दो बैठे हैं ना, ये बहुत ही अच्छा गुनगुनाते हैं। आपने इनको सुना? इसका मतलब है कि जब पीछे के घर जाएंगे ना तो तब उनसे चले कोई, मैं फोर्स नहीं करूंगी, मैं फोर्स नहीं करूंगी, बिल्कुल। अच्छा, एक खूबसूरत सा मैसेज हमारे तमाम देखने वालों के लिए ईद के हवाले से, या ओवरऑल अगर हम अपने मुल्क को इस वक्त देखें और जिस तरह से हर शोबे में, हर चीज़ में इंस्टेबिलिटी है, सो एनीथिंग दैट यू वुड वांट टू कन्वे टू आवर ऑडियंस? देखो, मैसेज एक ही है, जो भी हुकूमत आती है हम उसको तनकीद का निशाना बनाते हैं, पिछली हो, उससे पिछली हो, आज हो, कल हो। आपने सब्र दिखाना है बहैसियत एक पाकिस्तानी के। आपने ये नहीं अपने जज्बात आप ऐसे लेके आ जाएं कि जिसमें हमारे मुल्क का नुकसान हो। हमने ये देखना है कि गलतियां होंगी, सबसे होती रहेंगी, परफेक्शन कहीं भी नहीं है। हमारा एक गरीब मुल्क है, हमने ऑस्टेरिटी खुद दिखानी है। हम एक्सपेक्ट करते हैं पॉलिटिशियन से, नहीं, आप खुद बताएं। अब फॉर एग्जांपल रोड पे जा रहे हैं तो आपने कुछ पकड़ा, ये फेंक दिया, ये सियासतदान का कसूर नहीं है, ये मेरा कसूर है। सही। तो आपने अपनी जिम्मेदारी, सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाएं। आज का दिन बड़ा अच्छा दिन है, नाराज़गी ना रखें किसी के साथ। नाराज़गी 3 या 4 मिनट की गेम है, थूक दें। जिंदगी बहुत छोटी, साफ करें, दिलों को साफ रखें। देखो, अगर हमारे आज मौका भी ऐसा ही है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब वो एक औरत कूड़ा करकट फेंकती थी उनके, और एक दिन वो बीमार हो गई, ये खुद उनके घर गए थे पूछने के लिए। ये होती है कंसिडरेशन, ये आप रखो। और मैं ईमान से कह रहा हूँ, ये नहीं कि टीवी पे आके बातें, आप करो, करो, पहला स्टेप ले, इनिशिएटिव पहला करो, बिल्कुल करो। बारिश का पहला That's the way, that's अच्छा, हम सब तीनों को आप अच्छी तरह जानते हैं, या इरफान या कोई एक कि आप कहें नहीं बहुत ज्यादा नहीं जानते? सबको जानते हैं जी। एनी वर्ड फॉर अबूजर? अबूजर सीनियर हियर, तो मैं चाहती हूँ कि कुछ कहें आप। अबूजर ये चैनल पे थे, तो ही वाज डूइंग, फिर ही सेड कि उन्होंने कहा जी कि न्यूज़ करो, तो ही सेड नो, मुझे आप प्रोग्राम दें, बिकॉज दैट्स व्हाट आई एम गुड। तो आई थिंक दैट्स अ ग्रेट थिंग कि यू डू व्हाट यू वांट टू डू, नॉट बिकॉज समबडी एल्स आस्क्स यू टू डू, बिकॉज उसका अपना एक टैलेंट है, उसका एक अपना एक रिजॉल्व है। सो आई थिंक वेल, इरफान, मैंने प्रोग्राम्स देखे, ही इज गॉट अ ग्रेट नॉलेज ऑफ क्रिकेट। जिस तरह इंटरेक्शन होती है स्पोर्ट्समैन के साथ, वो आसान काम नहीं है, बड़ा मुश्किल काम है। पता नहीं इरफान को जुगतें पड़ी हैं कि नहीं, वहाँ जुगतें भी पड़ जाती हैं बड़ी ठीक ठाक। एंड व्हाट अबाउट मी? You over the years have turned into a very fine polished anchor. Oh, and I think ये आप जो लोग हैं ना नए, ये एक एसेट है हमारी इंडस्ट्री के लिए, एंड वी आर प्राउड ऑफ यू। थैंक यू सो मच। और पीजे साहब के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? पीजे साहब के लिए तो मेरे ख्याल में ये है कि माशाल्लाह आइकॉन है, और हम वी ऑल लुक फॉरवर्ड टू हिम, और ऐसे ही आप जो हैं बेहतरीन सर्विस टू द ह्यूमैनिटी देते रहें इंशाल्लाह। इरफान, देखिए, आप जब भी किसी इंडस्ट्री में आते हो ना, तो आपके कुछ सर्टन रोल मॉडल होते हैं, और ऐसा रोल मॉडल जिसने हर जगह अपने आप को स्टैब्लिश भी किया और अपने नीचे जो बच्चों को तैयार करना ना, ये सबसे बड़ी चीज़ है। ही इज़ काइंड इनफ कि इनके पास जितना मैंने 4-5 ईयर्स में देखा है कि ये अपनी जो नामार्क सब बना लेते हैं, नीचे जो आने वाले नस्लें हैं उनको लेके चलना, दिस इज द बिगेस्ट थिंग। तो ये जो एक उस्ताद का या मेंटोर वाला जो इनका रोल है ना, इस पे मैं इनको सल्यूट करता हूं। यस, ये मतलब मैं भी कभी इनको कॉल करूं, और जब भी मुझे जरूरत पड़ी है ना, इन्होंने मेरे लिए वो काम किया है, यानी जहां पे मैंने कहा आप कॉल करें, इन्होंने वो किया है।
اور اگر آپ ان کی کنسیڈرنگ دس فیکٹ کہ جو ان کی ایج گروپ کے جو سینئر جرنلسٹ ہیں ان سے بات بھی نہیں کر سکتے، تو ان کی اویلیبلٹی ہونا اپنے جونیئرس کے لیے، ان کو گائیڈ کرنا، ان کو ایک روڈ میپ پرووائڈ کرنا، یہ میرا خیال ہے کہ استاد کا بڑا ہونے کا اور ہم سب مطلب بہت بلیسڈ ہیں آپ ہمارے ساتھ. وی آر سو آنرڈ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اینڈ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان ٹوڈیز عید ٹرانسمیشن. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی کسی کھانے پہ یا شاید میرے شو پہ یا جدھر بھی. بٹ تھینک یو سو مچ ونس اگین. اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. آپ سے ملاقات ہوگی ایک بریک کے بعد.